हुकूमत साजी के लिए कौन किसका साथ देगा? लाहौर में सियासी सरगर्मियां उरूज पर पहुंच गईं। एमक्यूएम के वफ्द की जाती उमरा में नून लीग की क़यादत से मुलाकात। वफ्द में गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी, खालिद मकबूल, मुस्तफा कमाल और फारूक सत्तार शामिल हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो लाहौर से इस्लामाबाद पहुंच गए। आज यहां मुलाकातें करेंगे। नवाज शरीफ की आज चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात का इम्कान। विफाक पंजाब में हुकूमत साजी के लिए ताउन की दरख्वास्त की जाएगी। इस्तेहकाम में पाकिस्तान पार्टी के अलीम खान भी आज चौधरी शुजात से मुलाकात करेंगे। जहाँ तक नंबर गेन है, असूली तौर पे जो सियासी जमात के पास अक्सरियत है, पहले हक बनता है कि वो हुकूमत साजी करे। जिस जमात के पास अक्सरियत हो, हुकूमत बनाना उसका हक बनता है। हमारे बगैर कोई हुकूमत नहीं बन सकती। बिलावल भुट्टो जरदारी ने वाज़ेह कर दिया। ARY न्यूज से गुफ्तगू में कहा, इलेक्शन के मुकम्मल नताइज का इंतजार है। अभी किसी से कोई राब्ता नहीं हुआ। नून लीग या PTI से बात करने का नताइज आने के बाद ही बता सकता हूँ। मैं वजीर आजम के लिए पीपल्स पार्टी का नामजद उम्मीदवार हूँ। फैसला तब्दील करने के लिए हमें CEC का इजलास बुलाना होगा। नून लीग क़यादत से मुलाकात होगी या नहीं, ये बताने की पोजीशन में नहीं। माजी में PTI के साथ कोई भी डायलॉग कामयाब नहीं रहा। रात तक लाहौर में जीत रहा था। मोबाइल सर्विस बंद होने से पहले मेरे 61,000 वोट थे। उसके बाद नतीजा बदल गया। आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ में जुमे की रात क्या बातें हुई, तफसीलात सामने आ गई। जराए ने बताया, मुलाकात निगरां वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी के घर हुई। शहबाज शरीफ ने शिकवा किया, पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन मुहिम में हम पर बेजा तनकीद की। आसिफ जरदारी ने कहा, वो इलेक्शन मुहिम का हिस्सा था। आप भी पीपल्स पार्टी पर तनकीद करते रहे। अब हुकूमत साजी के मामला तय करें। साबिक सदर ने कहा, जमहूरी इस्तेहकाम के लिए मिलकर फॉर्मूला तय करना होगा। शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ से मुशावरत के लिए वक्त मांगा। आसिफ जरदारी ने कहा, हम अपनी जमात से मुशावरत करते हैं, आप भी कर लें। दोनों जमातें मुशावरत के बाद बातचीत आगे बढ़ाएंगी। PTI हिमायत याफ्ता आजाद अरकान का कौमी असम्बली में सबसे बड़ा ग्रुप 95 नशिस्तों के साथ पहले नंबर पर। नून लीग 79 अरकान के साथ दूसरे और PP 54 के साथ तीसरे नंबर पर। तहरीक इंसाफ ने हुकूमत साजी की हिकमत अमली पर मुशावरत शुरू कर दी। अरकान कौमी असम्बली से रवाबित की जिम्मेदारी बैरिस्टर उमैर नियाजी के सुपुर्द। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों को नहीं चुनेंगे। अभी तक हमारा कोई ऐसा इरादा नहीं। मैक्सिमम अगर हुआ और हम अलायंस करना हुआ तो MQM के साथ अलायंस हो सकता है, लेकिन वो बात की बात है। अवाम ने इसलिए वोट नहीं दिया कि पीपल्स पार्टी या नून लीग से इत्तेहाद करे। MQM से इत्तेहाद हो सकता है, लेकिन ये बात की बातें हैं। ऑपोजिशन में भी बैठे तो टफ टाइम देंगे, इस्तीफे नहीं देंगे। पहले दुरुस्त नताइज तो जारी किए जाएं। फॉर्म 45 के मुताबिक हमारी अक्सरियत है। विफाक में तन्हा भी हुकूमत बना सकते हैं। इलेक्शन रिजल्ट के नोटिफिकेशन में 10 दिन लगेंगे। PTI रहनुमा बैरिस्टर गौहर खान की ARY न्यूज से गुफ्तगू। कहा, हमारे नताइज तब्दील किए गए हैं। ये कैसे हो सकता है कि कोहिस्तान के नताइज आ गए और लाहौर के नहीं आए? KP में हमारी 2/3 अक्सरियत है। फाइनल नताइज मिलने के बाद ही मखसूस नशिस्तें लेंगे। हमारे तमाम उम्मीदवार पार्टी से वफादार हैं। जो लोग छोड़ गए, इलेक्शन में सब ने उनका हाल देख लिया। इंतखाब में मुबैना इन तब्दीली के खिलाफ PTI ने आज मुल्क भर में पुरअमन एहतजाज की कॉल दे दी। अटक में RO ऑफिस के सामने एहतजाज करने पर PTI की हिमायत याफ्ता उम्मीदवार ईमान ताहिर समेत 29 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। कार्य सरकार में मुदाखलत और इक़दाम कत्ल की दफात शामिल हैं। एहतजाज करने पर साबिक सूबाई वजीर अम्मार यासिर समेत PTI के कारकुनों के खिलाफ तल्ला गंग में मुकदमा दर्ज। पाकिस्तान के इलेक्शन में करप्शन और फ्रॉड के इल्जामात की मुकम्मल तहकीकात और जिम्मेदारों को जवाबदेह होना चाहिए। अमरीकी अवानी नुमाइंदगान खारजा अमूर कमेटी के चेयरमैन माइकल मैकॉल कहते हैं, किसी भी जमहूरियत के लिए आजाद और शफाफ इंतखाबात बुनियादी अहमियत रखते हैं। अमरीका पाकिस्तान की मुंतखब हुकूमत के हक की हिमायत करता है। इलेक्शन में अवाम की बड़ी तादाद में शिरकत को सराहते हैं।
کراچی میں انتخابی نتائج میں مبینہ تبدیلی، پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدواروں کا قانونی کارروائی کا فیصلہ۔ جبران ناصر کی سربراہی میں 8 رکنی وکلا کی قانونی ٹیم کیسز دائر کرے گی۔ 20 سے زائد امیدواروں کی وکلا سے ملاقات۔ قانونی ٹیم بغیر فیس کے پی ٹی آئی حمایت یافتہ امیدواروں کے مقدمات لڑے گی۔ امیدواروں نے تمام حلقوں سے فارم 45 اور دیگر ثبوت وکلا کو فراہم کر دیے۔ میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں باقاعدہ طور پہ مسلم لیگ نون کے اندر شمولیت اختیار کر رہا ہوں۔ یہ سیٹ توفتاً پاکستان مسلم لیگ نون کو پیش کرتا ہوں۔ مسلم لیگ نون میں جوائن کر رہا ہوں۔ نواز شریف صاحب کا، نواز شریف صاحب کا بہت دل سے مشکور ہوں۔ 9 منتخب 6 آزاد امیدواروں کا مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان۔ 4 کا تعلق قومی اور 2 کا پنجاب اسمبلی سے ہے۔ این اے 54 راولپنڈی سے منتخب بیرسٹر عقیل نے کہا نشست نواز شریف کی امانت تھی۔ این اے 48 اسلام آباد سے منتخب راجہ خرم نواز کا باقاعدہ نون لیگ میں شمولیت کا اعلان۔ این اے 189 راجن پور سے منتخب سردار شمشیر خان مزاری کہتے ہیں ریاست کے ساتھ ہوں اس لیے نون لیگ میں شامل ہوا۔ این اے 253 سے میاں خان بگٹی بھی نون لیگ کو پیارے ہو گئے۔ پی پی 240 بہاون نگر سے محمد سہیل خان اور پی پی 48 پسرور سے خرم ورک کا نون لیگ میں شمولیت کا اعلان۔ شریف خاندان کے تمام امیدواروں کی جیت چیلنج، نواز شریف، مریم نواز، حمزہ شہباز شریف کی کامیابی چیلنج، عثمان ڈار کی والدہ خواجہ آصف کی کامیابی کے خلاف میدان میں آ گئیں، عطا تارڑ، علیم خان، گیلانی، ریاض پیرزادہ کی جیت بھی چیلنج، شعیب شاہین، راجہ بشارت، حلیم عادل شیخ بھی ناکامی کے خلاف عدالت پہنچ گئے۔ ایم کیو ایم کے سربراہ خالد مقبول کی کامیابی بھی چیلنج کر دی گئی۔ الیکشن کمیشن میں این اے 48 کے حتمی نوٹیفیکیشن کے اجرا پر فیصلہ محفوظ، راجہ خرم نواز کو نوٹس جاری۔ عام انتخابات میں کامیابی پر ایم کیو ایم آج کراچی میں یوم تشکر منائے گی۔ 8 سال بعد عزیز آباد کے جناح گراؤنڈ میں جلسہ کیا جا رہا ہے۔ رابطہ کمیٹی کے اراکین نے جلسے کی تیاریوں کا جائزہ لیا۔ کراچی میں نے کلیم کیا تھا کہ ہم 8 سے 12 سیٹیں جیتیں گے۔ میرا یہ خیال تھا کہ پی ٹی آئی بیکڈ انڈیپینڈنٹس 3-4 سیٹیں لیں گے، جماعت اسلامی بھی 1-2 سیٹیں لینے کی پوزیشن میں تھی۔ متحدہ قومی موومنٹ، آپ نے جب لوکل گورنمنٹ الیکشنز ہو رہے تھے ہم نے منتیں کی تھی متحدہ قومی موومنٹ کی کہ وہ الیکشن لڑیں، اور وہ الیکشن لڑنے کے لیے تیار نہیں تھے، اور ان کے لفظ یہی تھے کہ ہمارے پاس پولنگ ایجنٹ بھی نہیں ہے۔ پی پی سندھ میں لگاتار 4تھی بار حکومت بنائے گی، 129 میں سے 84 نشستیں جیت لیں۔ مراد علی شاہ کا کہنا ہے وزیر اعلیٰ سندھ کون ہوگا سی ای سی فیصلہ کرے گی۔ کراچی سے ایم کیو ایم کی اتنی نشستیں نکالنا سرپرائز ہے۔ پی پی کو 8 سے 12 نشستوں کی توقع تھی۔ کراچی میں جو نشستیں ہارے ہیں انہیں دیکھنا ہوگا۔ بلدیاتی انتخابات کے لیے ایم کیو ایم کا کہنا تھا ہمارے پاس پولنگ ایجنٹ تک نہیں ہے، اس لیے ان کی جیت پر حیران ہوں۔ ہمیں ایم کیو ایم کی کوئی ضرورت نہیں، وفاق کی سطح پر الگ بات ہے۔ پنجاب اسمبلی کے تمام حلقوں کے نتائج کا اعلان۔ سب سے زیادہ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ سمیت 138 آزاد امیدواروں نے میدان مار لیا۔ آزاد امیدواروں کی شمولیت کے بعد نون لیگ کی نشستوں کی تعداد بھی 138 ہو گئی۔ پیپلز پارٹی کو 10 اور کاف لیگ کو 8 نشستیں ملی۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کی 115 میں سے 112 نشستوں کے نتائج کا اعلان۔ سب سے زیادہ 90 آزاد امیدوار کامیاب، جے یو آئی ایف 7، مسلم لیگ نون 5 اور پیپلز پارٹی 4 نشستوں پر کامیاب ہوئی۔ بلوچستان اسمبلی کی 51 میں سے 50 نشستوں کے نتائج کا اعلان۔ پیپلز پارٹی 11 نشستوں کے ساتھ سر فہرست، نون لیگ اور جمعیت علماء اسلام فے 10 نشستوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہیں۔ 6 نشستوں پر آزاد امیدوار کامیاب ہوئے۔ لاڑکانہ کے علاقے نوڈیرو چوک کے قریب 2 برادریوں میں ووٹ دینے کے تنازع پر فائرنگ، اے ایس آئی سمیت 3 افراد جاں بحق، ڈی ایس پی سمیت 2 اہلکار زخمی۔ کراچی کے علاقے فیروز آباد میں موبائل سے بھری وین لوٹنے کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے موبائل فونز کی مالیت تقریباً 2 کروڑ روپے بتائی گئی ہے۔ 2 موٹر سائیکلوں پر 4 ملزمان نے واردات کی۔
کشمیری رہنما مقبول بٹ شہید کی 40ویں برسی، مقبوضہ کشمیر میں مکمل ہڑتال، جگہ جگہ شہید مقبول بٹ اور افضل گورو کے پوسٹرز، مقبول بٹ مظلوم کینسر کی تشخیص ہونے کے بعد برطانیہ کے بادشاہ چارلز کا پیغام، نیک خواہشات کا اظہار کرنے والوں کا شکریہ ادا کیا، کہا دل کو تقویت ملی کہ میرے تجربے کی بنا پر لوگ چیک اپ کروا رہے ہیں۔ معروف اداکار قاضی واجد کی 4تھی برسی، فنی سفر ریڈیو سے شروع کیا، 500 سے زائد ڈراموں میں کام کیا، خدا کی بستی میں راجہ کا کردار شائقین کو آج بھی یاد ہے۔ پی ایس ایل سیزن 9 کے لیے کراچی کے شیروں کی شہر قائد آمد کا سلسلہ شروع، فاسٹ بالر حسن علی نے ہوٹل میں رپورٹ کیا، کپتان شان مسعود اور انور علی پہلے سے کراچی میں موجود، ہیڈ کوچ فل سمنز پیر کو پہنچیں گے، کنگز کے غیر ملکی سٹارز 14 فروری کو ملتان میں اسکواڈ جوائن کریں گے، ٹرافی کی رونمائی منگل کو لاہور میں ہوگی، میگا ایونٹ 17 فروری سے شروع ہوگا۔ کھیل پیارے کب تک کرے گا؟ پی ایس ایل کے سوشل میڈیا پر سیزن 9 کے آفیشیل اینتھم کا ٹیزر جاری کر دیا گیا، ترانہ جلد ریلیز کیا جائے گا۔ معروف اداکارہ عریشہ رضی شادی کے بندھن میں بندھ گئی، عریشہ کی شادی کی تقریب کراچی میں ہوئی، شوبز ستاروں نے بھی شرکت کی۔